خبریں ستاروں کی دنیا سے. بالی ووڈ اداکار چنکی پانڈے نے انکشاف کیا ہے کہ ماضی میں شاہ رخ خان اپنی اہلیہ گوری کے ساتھ کرائے کے گھر میں رہتے تھے. بھارتی میڈیا کے مطابق چنکی پانڈے نے اپنے حالیہ انٹرویو میں پرانے دنوں کو یاد کرتے ہوئے کہا کہ جب شاہ رخ خان پہلی بار ممبئی آئے تھے تو یہاں میرا چھوٹا بھائی ان کا واحد دوست تھا. بالی ووڈ اداکار چنکی پانڈے نے انکشاف کیا ہے کہ ماضی میں شاہ رخ اپنی اہلیہ گوری کے ساتھ کرائے کے گھر میں رہتے تھے. بھارتی میڈیا کے مطابق چنکی پانڈے نے اپنی حالیہ انٹرویو میں پرانے دنوں کو یاد کرتے کہا کہ جب شاہ رخ خان پہلی بار ممبئی آئے تھے تو یہاں میرا چھوٹا بھائی ان کا واحد دوست تھا. چنکی پانڈے نے کہا کہ میرا بھائی اور شاہ رخ خان اب بھی بہترین دوست ہیں. اس وقت شاہ رخ خان اپنی اہلیہ گوری خان کے ساتھ ممبئی میں ایک کرائے کے فلیٹ میں رہتے تھے. اداکار نے کہا کہ شاہ رخ خان اپنی اہلیہ کے ہمراہ میرے بھائی سے ملنے آتے تھے تو ہم سب ہمارے گھر میں بیٹھ کر ویڈیو کیسٹ دیکھتے تھے اور اکثر شاہ رخ اور گوری میرے گھر میں رک جاتے تھے. انہوں نے کہا کہ مجھے ہمیشہ سے ہی یقین تھا کہ شاہ رخ خان سپر اسٹار بنیں گے کیونکہ ان کے اندر جنون تھا. وہ اپنے کیریئر کو لے کر بہت پراعتماد تھے اور انہیں معلوم تھا کہ انہوں نے کس طرح کامیابی حاصل کرنی ہے. چنکی پانڈے نے مزید کہا کہ مجھے شاہ رخ پر بہت فخر ہے کہ یہ دیکھ کر مجھے بہت خوشی بھی ہوتی ہے کہ اسٹار بننے کے باوجود بھی ان میں تکبر نہیں آیا. واضح ہے کہ چنکی پانڈے کے بھائی اور شاہ رخ خان آج تک دوست ہیں جبکہ چنکی کی بیٹی انینیا پانڈے اور شاہ رخ خان کی بیٹی سہانا خان بھی بہترین دوست ہیں.